ساکل تیرے او سدن کے آسے ساکل تیرے کری زادہ بیلی کری زادہ بیلی اور جا کر تیرے او سدن کے آسے ساکل تیرے او سدن کے آسے جو کیا بات ہے ماشاء اللہ ہاں ہاں جو پر بھارتی فخرے جی میری زندگی کے مالک میرے دل پہ ہاتھ رکھنا تیرے جانے کی خوشی میں میرا دم نکل نہ جائے قابل عزت قابل احترام ڈاکٹر کرنل رانا خدا باغ یمن سے بہت مہربانی جیو چلن دے چلن دے پانچ منٹ چل چل ان شاء اللہ اس پروگرام تو بعد گھوڑا ڈانس پروگرام شہید افراد واسطے دعوت ہے۔